كل ما لهم إلا بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا أعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما من عند ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبنى الرشد من الغي فمن يقبل بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالقربة الوثقى لا التزام الله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبين ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله ناصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقام الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم كافي البلاء والوباء والقحط والمرض والألم كافي البلاء والوباء والقحط والمرض والألم كافي البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مطهر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كهف البرى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصم جبريل خادمه براق مرقبه والمراج سفره وصدق المنتهى مقامه وقال الحسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انيس الخريدين رحمه للعالمين راحه العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين المقربين مهج الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيد نبي الدارين صاحب كعبه قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جدد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين نبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون من نور جماله صلوا عليه واله اهل بيته وازواجه وذريته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بل بلغوا له بجماله كشف الدجى من جماله حسنات الكريم وخصاله صلوا عليه وآله بلغ الأولى بكماله كشف الدجى جماله حسنات جميع وخصاله صلوا عليه وآله بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنات جميع وخصاله صلوا عليه وآله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر
من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الصلاة كما كان حقه اور بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر آقای مولائی پیر و مرشد امام امام خود تو وقت آپ کی عطا کا پہچان پیش کرتا ہوں ہر قسم کی سحر غلط قسم میں پوچھ رہا اور قبول فرما لیجیے اپنی بات ہے رحم کی کرم کیجیے اپنا اپنی نظر کرم مالک ان تمام تیرے حاضر نے میں کچھ طرف فرمائی ان کی طرف ان کے اتنے بھی ضروریات ہوں ایسے بھی مانا معاملات ہوں بیماریاں ہوں مالک ان کی سب کچھ تندرستی ان کی ضروریات پوری کر دیجیے مشکلات کے حق پر آگے بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم یا الہی دین دنیا کی ہر ایک نعمت ملے اور شاہ ابراہیم پیرے باصفا کے واسطے شاہ ابراہیم پیرے باصفا کے واسطے اور شاہ ابراہیم پیرے باصفا کے واسطے یا شاہ من کے سچے پڑے رحم کا بیکاری ہوں آپ کو نہیں جانا کرم کی نگاہ بچپال ہیں آپ ہمیشہ لاز رکھیے والے چاہتے آپ کرم کی نگاہ والا کرم کی نگاہ کرم رب شاہ احمد میر میر الاولیاء کے واسطے آل کو بے مقدم اللہ کے واسطے حضرت مقدم واشد شاہ کے واسطے رائے مکر عطا محمد مصطفیٰ کے واسطے کر کرم ہم پہ الہی پیشوا کے واسطے اذکار حسن قلندری کبرا کے واسطے اور معشوق الہی مشدی مقدم اللہ شاہ محمد رضا کچھ عطا کے واسطے شاہ میر علی منات خود وقت آبے جہاں پورا مزد دل سوا کے واسطے حضرت ویسے حضرت مجد عبد کریم کر انعیت شاہ انعیت بیریا کے واسطے سید گیرہ بیک شاہ خطب عالم کے واسطے تکرہم کر شاہ بن مالی مجددہ کے واسطے شیخ داؤد محمد صادق علی مقام شیخ حضرت ابو سعید اہل حتا کے واسطے شاہ نظام الدین بنقی باد شاہ دو جہاں اور شاہ جلال الدین صاحب باوفا کے واسطے قطب عالم بندگی مشکل خوش عبد القدوس شاہ محمد شیخ مقبول خدا کے واسطے شاہ محمد عارف و عبدالحق زندان پیر اور شاہ جلال الدین کبیر الاولیاء کے واسطے اور آقا مولا مشکل خوش خاصا دستگیر شاہ ولایت شاہ شمس الوقت شمس الدین جی اور آقا مولا مالک مہروبار جانشین حیدر سجادہ زینت مولا علی روشن نشان حیدری روشن آفتاب چشتیاں قادر قدیر رازق رزاق کفیل الطالبین لجپال حران مدد کرنے والے ارتکار سننے والے قدم کے ساتھ دینے والے احساس بسنے والے خواجہ علاء الدین کی علی احمد ثابت پیشوا یا شاہ کرم کی نگاہ لجپال لاج رکھیے گئے مالک آپ کی نسبت سے جڑے ہیں مالک آپ ہی کے نام نامی میں اس میں گرامی سے جانے جاتے ہیں مالک مالک کرم کر دیجیے رحم کر دیجیے اس دنیا میں فضل کر یا رب فضل گنج شکر بابا فرید
بابا فرید، مولانا فرید، خواجہ فرید، حاجی فرید، درویش فرید، رحمان فرید، رحیم فرید، کارساز فرید، دستگیر فرید، حق فرید، حق فرید، بابا فرید، حق فرید، بابا فرید، حق فرید، حق فرید، بابا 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 اوقات کو دین کو پورے تکیا کے واسطے ہے شاہ وغیرہ بسری اور زر قطب الدین کو پورے تکیا کے واسطے اور معین الدین حضرت حضرت معین الدین جی جی ہو معین سب کا معین الدین جی ہند الولی یا غریب نواز اشرف اولیاء زمین رحمت مالک یا غریب نواز آپ نے آپ کو جس نے جہاں جس وقت بھی پکارا ہے مالک آپ نے غریب نوازیاں فرمائی مالک کی کائنات اپنے کرم سے نواز دے دیا ہے یہ میاں حضور کے چاہنے والے یہاں بیٹھے ہیں مالک ان کی بھی بہت ساری قریب نوازیاں ہیں مالک ان کو بھی دور فرما دیجیے ان کی ضروریات کو ان کے حالات کو ان کے معاملات کو ان کی بیماریوں کو دور فرما دیجیے مالک اور خواجہ عثمان کامل رحمہ کے واسطے فضل کاری اعلیٰ پر خواجہ حاجی شریف خواجہ مدد شریف کے روزہ کے واسطے خواجہ بلیس المنظم محمد زائدہ کے مقام خواجہ مددگار پارسہ کے واسطے اور خواجہ مصاف شامی کے تکیہ خواجہ ممشاہ کو پتہ تکیہ کے واسطے حضرت شاہ بیر بصری روزہ فیقہ تبارد خواجہ ابراہیم آدم مادشاہ کے واسطے حضرت خواجہ فضیل بن عیاض کے صدقہ یا اللہ شیخ عبد الواحد ایسے دوسرے علیہ الدہ کے واسطے حضرت خواجہ امام حسن بصری کے صدقہ یا اللہ اکبر ہم سب کے مشکن علی المرتضیٰ مشکل کشا کے واسطے معرفت اور عقد کرتا ہم سب کو مدام سرور عالم محمد مصطفیٰ کے واسطے عاقبت بخیر وہ مولا دنیا میں رکھ ایمان سے عزت سے آبرو سے وقار سے شان سے اور سلامتی سے اور اپنی ذات بے نیاز و کبریا کے واسطے اور پیرانِ نظام سلسلہ عالیہ چشتیہ صابریہ شہنشاہی ہدایت کے واسطے رحم رحم قبول فرمائیے مالک قبول فرمائیے رحم کیجیے رحم کیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم الہی و احمد حضرت آقائی و مولائی حضرت شاہ محمد ابراہیم صابری رحمت اللہ الہی والمقدوم پاک شاہ محمد صابری رحمت اللہ علیہ الہی والمقدوم پاک سید نواز علی شاہ صابری رحمت اللہ علیہ الہی والمقدوم پاک فاروق حسن صابری رحمت اللہ علیہ الہی والمقدوم پاک معشوق الہی صابری رحمت اللہ علیہ الہی والمقدوم پاک محمد حسن مجدد قبلی صابری رحمت اللہ علیہ الہی والمقدوم پاک امیر شاہ صابری رحمت اللہ علیہ الہی والمقدوم پاک غلام شاہ صابری رحمت اللہ علیہ الہی والمقدوم پاک عبد الکریم مجدد قبلی ملا اخن صاحب صابری رحمت اللہ علیہ الہی والسلطان سید منور الہبادی رحمت اللہ علیہ الہی والسید کبیر الدین احمد آبادی شاہ دولہ رحمت اللہ علیہ الہی والمدحضرت محبوب سبحانی قطب ربانی شیخ سی عبد القادر جیلانی حسینی والحسنی رضی اللہ تعالیٰ یا غوث المدد فی کل حاضی در خفی در جلی غوث اعظم با منے بے سر و ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ و ایمان مدد امداد کن امداد کن از رنج و غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث العظم دستگیر یا غوث العظم دستگیر یا غوث العظم دستگیر دستگیراں دستگیری کیجئے دونوں جہاں میں آبرو رکھ لیجئے یا شاہ جیلاں گدا نوازے صدا نوازے گدا نوازے صدا نوازے گدا نوازے خواجہ علاء الدین بن کے مدد فرمائیے یا غوث المدد
الہی برحمت حضرت ابو سعید مبارک رحمت اللہ علیہ الہی برحمت حضرت ابو حسن قاری رحمت اللہ علیہ الہی برحمت علاء الدین طرطوسی رحمت اللہ علیہ الہی برحمت حضرت عبد الواحد یمنی رحمت اللہ علیہ الہی برحمت حضرت ابو بکر شبلی رحمت اللہ علیہ الہی برحمت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ الہی برحمت سری سختی رحمت اللہ علیہ الہی برحمت معروف قرخی رحمت اللہ علیہ الہی برحمت سیدنا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام الہی برحمت سیدنا امام جعفر صادق علیہ السلام الہی برحمت سیدنا امام باقر علیہ السلام الہی برحمت سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام الہی برحمت سیدنا اماموں کے امام امام شہدا حضرت امام حسین حسن علیہ السلام الہی برحمت سیدنا علی کرم اللہ وجہ الہی برحمت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہم برحمت ذاتک بسم اللہ الرحمن الرحیم قطب الشیخ فرید خواجہ فرید مقدوم فرید بابا فرید مولانا فرید شاہ فرید حاجی فرید درویش فرید مسکین فرید عاجز فرید عزیز فرید فقیر فرید غریب فرید معیز فرید محمود فرید مسعود فرید مقصود فرید قاصد فرید کامل فرید مکمل فرید خادم فرید متوکل فرید صادق فرید مصادق فرید مقصد فرید چشتی فرید عجو دھنی فرید حامد فرید حمید فرید زاہد فرید عالم فرید عابد فرید صادق فرید صابر فرید شاکر فرید امام فرید مقتدی فرید مقتدی فرید متقی فرید محیب فرید مشفق فرید حق فرید وکیل فرید خالد فرید مخلص فرید عاشق فرید عارف فرید معظم فرید مہندی فرید ولی فرید سخی فرید قطب فرید غوث فرید معیز فرید ضیاء فرید جانگج فرید کبیر فرید شکرگنج فرید شکرباد فرید فرید الحق حبیب فرید سندیش فرید مقبول فرید صوفی فرید صاحب فرید موقف فرید معتقد فرید خبر فرید مقبول فرید سلطان فرید برہان فرید واصل فرید فاضل فرید دم فرید قدم فرید اول فرید آخر فرید ظاہر فرید باطل فرید جل فرید تھل فرید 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 دہریہ کی فرید کیائیہ فرید نور اللہ فرید نظر اللہ فرید واسط اللہ فرید فیض اللہ فرید حفظ اللہ فرید آیت اللہ فرید عبداللہ فرید عزیز اللہ فرید قل اللہ فرید قطب الافتاب فرید قاضی الحاجات فرید مشکل کشا فرید درویش فرید حق فرید ثابت کے پیر حق فرید ثابت کے پیر حق فرید اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بذلك معلوم لك بسم الله الرحمن الرحيم الہ العالمین بابا صاحب کے 101 اسماء گرامی کی حکمت برکت عظمت صدق اور واسطے سے میاں نور کے ہمارے پیر و مرشد آقائی مولائی پیر و مرشد امام من قطب وقت حضرت شاہ محمد ابراہیم صابری رحمۃ اللہ علیہ کے درجات بلند سے بلند تر فرمائیں ان کے درجات بلند سے بلند تر فرما ان کا سایہ ہمارے سروں پر تقدیر عبدالآباد دائم و قائم ان کا نورانی سایہ ہمارے سروں پر تقدیر عبدالآباد دائم و قائم اے رب کائنات ان کے بتائے ہوئے سچے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما ان کے بتائے ہوئے سچے اور سیدھے راستے کے اوپر چلنے کی توفیق عطا فرما آمین ثم آمین یا رب العالمین بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم تعالیٰ بسم اللہ باقی بسم اللہ کافی بسم اللہ شافی بسم اللہ علی بسم اللہ وادی بسم اللہ خیر الاسماء بسم اللہ رب العرض والسماء انبیاء اولیاء پنجتن پاک را رو حضر امام را جہاں تے معصومین را چار یار با سفارا شہیدان دشت کربلا را سفر زالان جبروت را زنگان لہوت را اشکیرا اسکیرا زود را آباد را عبداللہ سالک مذوب را سب مسکین را تنوین اہل دین را لشکران اہل صحب را سب نسکان را کنج سلام را پرندران شرم سرا سبین زبدس را سلسلہ تقرہ حیدری را غلال محبان را شاہان حرب را سبزان حجر را بندگان زنگی را امیران فرسان را او غوصل ورا غوصل ورا
شہن شاہ ہند را بابا قطب را بابا فرید را مخدوم قدیت را مخدوم قدیت را مخدوم قدیت را بابا شمس را او پیر و مرشد را پیر و مرشد را پیر و مرشد را خلفائے سید را دانی بدنی را خلفائے سعاد منیری را خاکتا را نہیند را تکانی تبت را نقاشانی تین را چاپا سوارانی بدرشا را شکانی بور را مرشاکانی مام نیر را واسکانی بیر بار را ماشاکانی مور رہند را قریبانی کشمیر را پترگاہ خدا شفی می آرین پترگاہ خدا شفی می آرین پہ برامدن حاجات و مہمات و کشائش آرائے دین بھی جو دنیا کی و دور ہونا تنگی روزگار و مراد جسمانی علتن علتن ذلتن دیکن مرضن وبا قید مرض امراض جسمانی شر جن و انس ہر کے در آئے پر آئے ہر کے در افتت پر افتت ہر کے دگر کرے جگر کرے جو تک میرے آشنا کوئی تو اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ولی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول علی خلیفہ محمد و علی و صحابی محمد گیا تمام امتی
جہاں جہاں بھی ہیں جس جس بیماری میں بھی مبتلا ہے جس مرض میں بھی مبتلا ہے مالک ان کو ان کی ہر قسم کی بلیات ہر قسم کی مصائب سے ہر قسم کی بیماریوں سے شفا کاملہ و عاجل عطا فرما مالک ان کی شفا کاملہ و عاجل عطا فرما اے رب کائنات جن گھروں کے اندر بہن بیٹیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہیں ان کو اچھے در اچھے پر اچھے گھر عطا فرما کے فرمان چڑھا دے اور اے رب کائنات جن بہن بیٹیوں کی شادیاں ہو چکی ہیں ان کے گھروں کو ہمیشہ شاد و آباد رکھنا ان کے گھروں کے اندر اتفاق محبت پیار شفقت ذہنی ہم آہنگی پیدا فرما دے اور اے رب کائنات جو